नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। मोहतरम सामईन, 22 रमज़ान मुबारक के ख़ास वाक़यात में से एक ये है कि 22 रमज़ान को सन 95 हिजरी हज्जाज बिन यूसुफ जो कि गवर्नर था, इराक़ समेत कुछ इलाके इसमें शामिल थे, निहायत ज़ालिम जाबिर था, अपने मुखालिफिन को कत्ल करा दिया करता था। ये 22 रमज़ान को फौत हुआ। हज्जाज बिन यूसुफ ने हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद किया। वाक़ई कुछ यूँ है कि जब यजीद तख्त नशीं हुआ, उसने खिलाफत संभाली, इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद किया गया, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्का और मदीना यानी हिजाज़ के इलाके में आप उसके ख़िलाफ़ एक माहौल बनाने लगे कि ये बंदा ठीक नहीं है, और खिलाफत कायम करना चाह रहे थे जो कि इस्लामी खिलाफत हो। आपकी ये कोशिश और मेहनत थी, और वाकई लोग जो हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात को तस्लीम कर रहे थे, मान रहे थे। यजीद को पता चला, उसने मदीना मुनव्वरा पर हमला किया, वाक़या हरा हुआ, मस्जिद नबवी की तौहीन की गई, मक्का मुकरमा पर हमला किया, और मक्का मुकरमा पर हमला किया तो मिनजनीकों से यानी तोपों से खाना काबा शरीफ पर सकबारी की, और खाना काबा शरीफ की इमारत को नुकसान पहुँचा। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो एक कैफियत थी वो कमज़ोर हो गई। यजीद के मरने के बाद 64 हिजरी, यजीद के मरने के बाद उन्होंने बाकायदा खिलाफत का ऐलान किया, और उनकी खिलाफत हिजाज़ में और हिजाज़ के अलावा यमन और दीगर कई इलाक़ों में उनकी खिलाफत तस्लीम की गई, को माना गया। सन 73 हिजरी में हज्जाज बिन यूसुफ फ़ौज में शामिल हुआ। फ़ौज में शामिल होने से पहले ये एक मुअल्लिम था, कुरान करीम की इसने तालीम हासिल की थी, और कुरान करीम ये पढ़ाता था। जो एराब लगाए जाते हैं कुरान करीम पर, ज़बर ज़ेर पेश, ये भी हज्जाज बिन यूसुफ का कारनामा बताया जाता है। तो ये एक मुअल्लिम और उस्ताद था, कुरान करीम की तालीम देता था। ये 73 में फ़ौज में शामिल हुआ। जब ये फ़ौज में शामिल हुआ तो खलीफा ने इसको पहली जो ज़िम्मेदारी दी वो यही दी थी कि हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हुकूमत को ख़त्म करना है और उन पर हमला करना है। तो इसने भी माअज़ल्लाह खाना काबा शरीफ जो बैतुल्ला शरीफ है उस पर हमला किया मिनजनीकों से, और खाना काबा शरीफ की इमारत को शदीद नुकसान पहुँचा। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्का में ही रहते थे। आपने दारुल खिलाफा मक्का को बनाया था। आपकी फ़ौज या तो शहीद हो गई बहुत सारा हिस्सा, या फिर आपसे बेवफाई कर गई, छोड़ के चली गई। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी शहादत से कुछ वक्त कबल अपनी वालदा सैयदा अस्मा बिन्त अबी बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास गए, रज़ियल्लाहु अन्हा, उनसे मशवरा किया। उन्होंने कहा कि ज़ालिम के ख़िलाफ़ डट के लड़ो, अगर शहीद भी हो जाएगा तो कोई परवाह नहीं। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गए, लड़े, और उनकी वालदा ख़ुद रिवायात के मुताबिक ये मंज़र देख रही थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लड़ते हुए हज्जाज की फ़ौज के हाथों शहीद हो गए, और उन्होंने हिजाज़ पर दोबारा अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली बनु उमय्या ने। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जसद मुबारक को दरख्त से
شہادت کے بعد درخت سے لٹکا دیا گیا، مگر بعد میں ان کے بھائیوں نے ان کی تدفین کر دی۔ تو حجاج نے ایک ظلم یہ کیا کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے عظیم جلیل القدر ہستی کو، صحابی کو شہید کیا۔ اس کے علاوہ بہت سارے تابعین، بہت سارے علماء اور اولیاء کو اس نے شہید کیا۔ حجاج بن یوسف بعد میں گورنر بنا، اور گورنر بننے کے بعد یہ عراق میں رہتا تھا، اور اس نے بہت مظالم کیے لوگوں پر، اور اس کے کچھ اچھے کارنامے بھی ہیں۔ جو سندھ فتح ہوا، سندھ اسی نے فتح کرایا تھا، حجاج بن یوسف نے، محمد بن قاسم کو اسی نے بھیجا تھا، اور سندھ فتح ہوا، اسلامی ریاست میں شامل ہوا۔ حجاج بن یوسف اس نے عظیم تابعی حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کرایا۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عظیم عالم دین تھے، اور حضرت سعید بن جبیر، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور نبی کریم علیہ السلام کے چچا زاد بھائی ہیں، اور آپ کو ترجمان القرآن، مفسر قرآن کا آپ کو لقب دیا گیا ہے، آپ ان کے شاگرد تھے۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کی شہادت کا وقت نزدیک تھا تو ان کو گرفتار کرا کے حجاج بن یوسف کے سامنے پیش کیا گیا۔ حجاج کے سامنے انہوں نے اپنی زبان سے، اگرچہ وہ ظالم و جابر تھا، خود کہا، اس نے کہا کہ کیا آپ کو میں معاف کر دوں؟ انہوں نے کہا کہ مجھے تیری معافی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، رب کی زمین بڑی وسیع ہے، اگر تو مجھے شہید کرے گا تو اللہ مجھے تجھ سے بہتر، اس دنیا سے بہتر جگہ پہ رکھے گا۔ خیر، انہوں نے خود اس کے سامنے کہا کہ تجھے اللہ پاک نے اپنے آپ پر اختیار دیا ہے، مگر تو نیکی نہیں کرتا، ظلم کرتا ہے، تو ظالم ہے۔ جب یہ بات سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ کی، اور یہ کلمہ حق تھا جو کہ انہوں نے جابر ظالم کے سامنے کہا، جب انہوں نے یہ بات کی تو پھر کیا ہوا؟ ان کی اس بات کرنے پر حجاج نے تلوار ماری اور حضرت سعید بن جبیر کو شہید کر دیا۔ جب یہ شہید ہو رہے تھے اور تلوار مار رہا تھا تو حضرت سعید بن جبیر نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، اللہم اجعلنی من اہل الجنہ، یا اللہ مجھے جنتی بنا دے۔ اور جس وقت وہ تلوار مار چکا تو انہوں نے قرآن کریم کی آیت پڑھی، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا۔ حضرت سعید بن جبیر کی شہادت کے بعد حجاج، جو کہ سخت گیر ظالم تھا، صرف 15 دن بعد، اور یہ چیختا تھا، کہتا تھا مجھے سعید بن جبیر چھوڑ نہیں رہا، مجھے سعید بن جبیر چھوڑ نہیں رہا، چیختا تھا۔ اور حضرت سعید بن جبیر کی شہادت کے صرف 15 دن بعد یہ ایک معدے کے مرض میں مبتلا ہو کر ہڈیوں کا ڈھانچہ بن کر مر گیا۔ جس وقت یہ مرا تو عراق میں خوشیاں منائی گئیں، واسط کے علاقے میں یہ مرا تھا، عراق کا علاقہ واسط ہے، اس میں لوگوں نے خوشیاں منائیں، حتیٰ کہ بعض لوگوں نے اس کی قبر پر سنگ باری کی، پتھر مارے۔ جب لوگ ظلم کرتے ہیں تو ظلم کرنے والے جب مر جائیں تب بھی لوگ نفرت کرتے ہیں۔ آج کتنی صدیاں گزر گئیں، حجاج بن یوسف کو کوئی عزت اور مقام نہیں ہے، اس کا کوئی مقام نہیں ہے، اس کو آج بھی ذلت حاصل ہے کیونکہ وہ ظالم تھا۔ اور جو عادل ہوتے ہیں، نیک ہوتے ہیں، ان کی نیک نامی اللہ پاک لوگوں کی زبانوں پہ جاری کر دیتا ہے۔ تو اپنے اپنے حصے کا نیکی کا کام کریں اور ظلم کے خلاف آواز بلند کریں، ظلم نہ کریں، ظلم کے خلاف آواز بھی بلند کریں، کہ ظلم کے خلاف آواز بلند کرنا تابعین کا اور صحابہ کا طریقہ تھا، ظلم کے خلاف کھڑے ہونا بزرگوں کا طریقہ تھا۔ تو ہر شخص اپنے تئیں کوشش کرے، ظلم سے بچے۔ ہر کسی کے ماتحت کچھ نہ کچھ ہے، اپنے خاندان کے افراد ہیں، ان پہ ظلم نہ کریں، بیوی بچوں پہ ظلم نہ کریں، رشتہ داروں پہ ظلم نہ کریں، نوکروں پہ ظلم نہ کریں۔ ہر کسی کے ساتھ عدل و انصاف سے پیش آئیں، ظلم سے پرہیز کریں۔ 22 رمضان المبارک کو طارق بن زیاد نے مصر بھی فتح کیا تھا، اور 22 رمضان المبارک کو دیگر بھی تاریخ اسلام کے کچھ اہم واقعات ہیں۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ماہ رمضان کی برکتوں سے حصہ عطا فرمائے، آمین۔